पाकिस्तानी मानचेस्टर बन गया कचरे का घर। फैसलाबाद के मुख्तलिफ इलाकों में कचरे के अंबार लग गए। शहर भर में ताफुन की फिजा। मिलर टाउन, फरीदी चौक का ग्राउंड कूड़े से भर गया। फिरदौस कॉलोनी में भी कूड़ेदान होने के बावजूद कचरा सड़क पर आ गया। इंतजामिया की गलतियों पर सवाल उठाते लोगों ने खुद ही कचरे के अंबार लगा लिए। मुआशरे कौम की अक्कासी करते हैं। अगर हर फर्द अपने इर्द गिर्द मौजूद खराबियों को देख कर हल करने की कोशिश करे तो मुतल्लिका हुकाम पर भी बोझ कम हो सकता है। नूरपुर के इलाके में शहरियों ने खाली प्लाट देखा तो कूड़ा फेंकना शुरू कर दिया। शहरी कहते हैं हर जिम्मेदार शहरी का फर्ज है, जैसे हम अपने घरों को साफ सुथरा रखते हैं वैसे ही गलियों, मोहल्लों, चौकों, चौराहों को भी साफ सुथरा रखें। ये ज़िले इंतज़ामिया की जो है वो भी है, कुछ उनकी हैं, कुछ हमारी अपने को हैं। उनका ये है कि हाँ ऐसा बंदोबस्त होना चाहिए, मसलन कूड़े के ड्रम होने चाहिए या कोई ऐसी जगह हो जहाँ हम ये वेस्ट वहाँ डाल सकें। अब ना होने की सूरत में जहाँ कोई मुनासिब जगह देखते हैं, प्लाट देखते हैं या कोई ऐसी जगह देखते हैं। दूसरी जानब आफरीदी चौक में शहरी जिला इंतजामिया की नाकस कारकर्दगी को लेकर तनकीद का निशाना भी बना रहे हैं। शहरियों के मुताबिक कई सालों से इस चौक में कचरा मौजूद है। जिला इंतजामिया के एहलकार आकर देखते हैं और चले जाते हैं, लेकिन कचरे को उठाने के लिए कोई तैयार नहीं। यहाँ से लोगों का गुजरना भी महाल हो जाता है और किसी PH या किसी भी दूसरे FDA का जो डिपार्टमेंट है, किसी ने इसका नोटिस नहीं लिया कि यहाँ पे इतना ज़्यादा गंद जो है वो मेन रोड के ऊपर है। अराउंड कोई 4 माह पहले इधर बुजदार सर भी आए थे। उन्होंने इंतजामिया ने क्या किया, यहाँ पे टेंट लगा के इसको कवर कर दिया ताकि ये चीज़ नज़र ना आए। अगर हम चाहते हैं फैसलाबाद में माहौल और सफाई का निजाम बेहतर रहे तो जिला इंतजामिया के साथ साथ शहरियों को भी जिम्मेदारी का मुजाहरा करना होगा। कैमरामैन अकील नकाश और साथी रिपोर्टर खिलजा लियाकत के साथ फसी नकवी, सिटी 41 फैसलाबाद। बात करें आटे के बहरान की तो डोबा टेक्सिंग के यूटिलिटी स्टोर्स में सस्ता आटा नायाब हो गया। शहरी ख्वार होने लगे। स्टोर पर 10 किलो का थैला 400, बाजार में 648 रुपए में दस्तयाब। यूटिलिटी स्टोर्स इंतजामिया ने मांग ज्यादा, सप्लाई कम होना वजह करार दे दिया। चन्योट में चक्की का आटा 4 रुपए महंगा हो गया। डोबा टेक्सिंग के यूटिलिटी स्टोर्स में आटा नायाब हो गया। शहरी आटे के लिए मारे मारे फिरने लगे। स्टोर्स इंतजामिया के मुताबिक आटे की मांग ज्यादा जबकि सप्लाई कम है। शहरियों का कहना है कि महंगाई अरूज पर पहुंच चुकी। हम गरीब लोग हैं, हुकूमत जो सस्ता आटा मुहैया करती थी अब वो भी नहीं मिलता। चक्कर लगाने के बावजूद ख्वारी और नाकामी का सामना करना पड़ता है। यूटिलिटी स्टोर्स पर 10 किलो वाले थैले की कीमत 400 और आम बाजार से 648 है, जो कि पहुंच से बाहर है। दूसरी जानब चन्योट में चक्की आटा 4 रुपए फी किलो महंगा हो गया। 110 रुपए फी किलो तक फरोख्त होने लगा। शहरियों का कहना है कि जिंदगी गुजारना बहुत मुश्किल हो चुका। समझ नहीं आती कि गुजारा कैसे होगा। कोई नहीं, गरीब अवाम क्या करे, वो भूखे मर रहे हैं। हम तो गरीब लोग हैं। ये वजीर आजम से दरख्वास्त है कि गरीब अवाम के लिए जो है आटे के लिए और चीनी और घी के लिए जो है ना ये महंगाई कम की जाए। वहाँ पे 105 रुपए 110 रुपए में मिल रहा है, बहुत महंगाई हो रही है। और शहरियों ने इंतजामिया से मुतालबा किया कि आटे की कीमतों में होने वाले इजाफे को रोका जाए। चन्योट के यूटिलिटी स्टोरों पर सस्ते घी, चीनी और आटे का काल पड़ गया। खरीदार परेशानी के आलम में दरबदर की ठोकरें खाने लगे। परेशान हाल शहरियों ने कहा है कि हम महंगाई की चक्की में पिस कर रह गए। नई हुकूमत भी सस्ती अशिया की फराहमी में मुकम्मल नाकाम रही। कई रोज से यूटिलिटी स्टोरों पर सस्ता घी, चीनी और आटा दस्तयाब नहीं। स्टोर इंचार्ज होटलों पर सस्ता घी, आटा और चीनी फरोख्त कर देते हैं। खरीदारों का इल्जाम है चन्योट के यूटिलिटी स्टोरों पर सस्ते घी, चीनी और आटे का काल पड़ गया। फैसलाबाद में बादल बरस पड़े। बारान रहमत से मौसम खुशगवार हो गया। मुरझाए चेहरे भी खिल उठे। गर्मी की शदीद लहर के बाद फैसलाबाद में बादल बरस पड़े। तेज हवाएं चलने और शहर के मुख्तलिफ मुकामात पर बारिश से मौसम खुशगवार हो गया। जिला कौंसल बागे जना, इकबाल स्टेडियम, सत्याना रोड, 8 बाजारों समेत शेखपुरा रोड और जमरा रोड में भी बादल जमकर बरसे, जिससे शहरियों के चेहरे भी खिल उठे। पहले गर्मी बहुत ज़्यादा थी, अब बारिश हुई है। बारिश के बाद मौसम बहुत खुशगवार हो गया। बस वगैरह खत्म हो गई है, हवा ज़रा चल रही है, इसलिए हम ग्राउंड में क्रिकेट खेलने आए हैं। मौसम तो सुहाना हो गया, मगर बारिश के बरसते ही फेस्को ने शहरियों को मुश्किल में डाल दिया। फेस्को का तरसीली निजाम ऐसा मुतासिर हुआ कि 150 से जायद फीडर ट्रिप कर गए, जिससे गुलस्तान कॉलोनी, मिल्लत टाउन, इस्लामिया पार्क, हाजियाबाद, इमदाद टाउन, मुस्लिम टाउन और गुलाम मोहम्मदाबाद के इलाकों में बिजली की आंख मचोली जारी रही। फेस्को हुकाम ने फैसलाबादियों को ट्रक की बत्ती के पीछे लगाते हुए कहा, बारिश को थम लेने दे जरा। पिछले 2-3 दिन में गर्मी बहुत ज्यादा थी, जो कि आज अल्लाह का शुक्र है बारिश हुई, उससे मौसम बहुत ज़्यादा खुशगवार हुआ है। और इसके अलावा जब बारिश होती है फिर लाइट ऑफ हो जाती है, इसकी वजह से शहरी बहुत ज़्यादा परेशान हैं। अगर बारिश हुई है तो लाइट बहुत जा रही है, जिसकी वजह से शहरी बहुत तंग है। और आज यही सूरत हाल, थोड़ा सा खुशगवार मौसम देख के अवाम देखें आज बाहर खेलने कूदने के लिए आई हुई है।
واسا حکام کے مطابق مجموعی طور پر 11.36 ملی میٹر بارش ریکارڈ کی گئی، جبکہ سب سے زیادہ بارش ستیانہ روڈ پر 37 ملی میٹر ریکارڈ ہوئی، جبکہ محکمہ موسمیات کے مطابق 2 روز تک بارش کا سلسلہ جاری رہے گا۔ ساتھی رپورٹر اویس علی مریم اور کیمرامین محمد عثمان کے ساتھ وقاص احمد بیگ، سٹی 41 فیصل آباد۔ بجلی فیصل آباد کے شہریوں سے ناراض ہو گئی، آنا جانا کم کر دیا، شہری نڈال ہو گئے۔ فیسکو نے بھی بجلی کی ناراضی کا بدلہ عوام سے لینا شروع کر دیا۔ فیصل آباد میں بجلی کی آنکھ میں چولی کا کھیل جاری ہے۔ ریجن بھر میں اعلانیہ اور غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ کی دورانیہ کئی گھنٹوں تک پہنچ گیا۔ شدید گرمی اور حبس کے باعث شہریوں کا سکون حرام ہو گیا۔ دوسری جانب بھاری بلوں نے شہریوں کے جان نکال دی ہے۔ شہری فیسکو اور حکومت سے نالا ہیں۔ گھنٹوں کی لوڈ شیڈنگ سے کاروبار اور معمولات زندگی شدید متاثر ہو رہے ہیں۔ شہریوں نے کہا کہ اگر بجلی کی فراہمی ممکن نہیں تو فیسکو ہمیں بل بھی نہ بھیجے۔ بجلی نہیں ہوندی جا شام نو روٹی کھانی پکانی ہے تاں بجلی چلی جاندی ہے۔ بڑی مہنگائی دی بھی بڑا جی پریشان ہاں سی، بچوں کی روٹی بھی نہیں پوری کر سکتے، نہ بل دے سکتے، کرایہ دار ہاں۔ جدوں ہی اسی دکان تے آئی دا لائٹ بند ہوندی ہے تے جدوں اسی گھر جائی دا پھر بھی لائٹ بند ہوندی ہے۔ اسی تے ایڈے پریشان ہو گئے نا، بل اننے بے تحاشا ہی بل آئی جاندا ہے، اینی پریشانی بنی ہوئی ہے نا، یقین منو اسی ہور کام بھی کوئی نہیں ہے جڑا اسی کر لئیے۔ بہت زیادہ بل آ رہا ہے، یعنی پوچھتا ہے، دفتر جاتے ہیں تو کہتے ہیں بس یہ آ جائے گا اگلی دفعہ گھٹ آ جائے گا، وہ کوئی کام نہیں کرتے، کہتے 2% گھٹ کر دیں گے، 5% کا کوئی نہیں ہوتے عمل درآمد ہو رہا ہے۔ بجلی کی غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ سے عدالتی امور بھی متاثر ہو رہے ہیں۔ سائلین کا کہنا ہے کہ فیسکو کو چاہیے کہ کم سے کم عدالتی اوقات میں لوڈ شیڈنگ نہ کرے، کیونکہ بجلی کی بندش کے باعث سارا دن عدالتوں میں گزر جاتا ہے۔ اگر کسی ضروری کاغذات کی فوٹو کاپی کروانی ہو تو اس کے لیے بھی بجلی کے آنے کا انتظار کرنا پڑتا ہے۔ بڑی پریشانی ہو رہی ہے۔ پچھلی سماعت پر بھی جب میں آیا تو وکیل کی جانب سے کہا گیا کہ ابھی جو ہے وہ لائٹ نہیں آ رہی، جو درخواست لکھنی تھی درخواست ضمانت کے لیے وہ تیار نہیں ہو سکی۔ ایک تو یہ مسئلہ آتا ہے، دوسری جانب جب عدالتوں میں آتے ہیں تو عدالت میں بھی لائٹ نہ ہونے کی وجہ سے کئی گھنٹے جو ہے وہ جو سماعت ہوتی ہے وہ تاخیر کا شکار ہو۔ شہری علاقوں میں 6 سے 8 گھنٹے لوڈ شیڈنگ جاری، جبکہ دیہاتی علاقوں میں 8 سے 10 گھنٹے لوڈ شیڈنگ جاری ہے، جس کی وجہ سے شہری پریشان ہیں۔ کیمرامین ٹیم اور ساتھی رپورٹر حاشر کے ساتھ مریم رضا، سٹی 41 فیصل آباد۔ ٹوبہ ٹیکسنگ اور جھنگ میں اذیتناک لوڈ شیڈنگ جاری ہے، شہریوں کا جینا محال ہو گیا، معمولات زندگی بھی متاثر ہونے لگے، شہری اور دکاندار پھٹ پڑے، حکومت سے رحم کی اپیل کر دی۔ ٹوبہ ٹیکسنگ میں غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ عروج پر پہنچ گئی۔ لوڈ شیڈنگ کا دورانیہ 12 گھنٹوں سے بھی تجاوز کر گیا۔ گرمی اور حبس میں لوڈ شیڈنگ نے شہریوں کا جینا محال کر دیا۔ لوڈ شیڈنگ سے معاملات زندگی بری طرح متاثر ہونے لگ گئے۔ دکانداروں نے کہا کہ اخراجات پورے نہیں ہو رہے، ہماری خبر حکومت نے توڑ کر رکھ دی، کہاں جائیں، جبکہ شہری کہتے ہیں حکومت ہمارے حال پر رحم کرے۔ ساری رات بجلی بند رہتی ہے۔ جنگ میں بھی لوڈ شیڈنگ پر قابو نہ پایا جا سکا۔ شہر میں 6 سے 8 گھنٹے تک کی لوڈ شیڈنگ سے شہری بے حال ہو گئے۔ گھریلو اور کاروباری امور شدید متاثر ہونے لگے۔ تاجروں نے کہا کہ لوڈ شیڈنگ کے باعث کاروبار ٹھپ ہو کر رہ گئے۔ مسلسل 2 گھنٹے بجلی بند رہنے اور شدید گرمی کے باعث گاہک بازاروں کا رخ نہیں کرتے۔ ٹوبہ ٹیکسنگ اور جھنگ میں اذیتناک لوڈ شیڈنگ سے معاملات زندگی بری طرح متاثر ہو رہے ہیں۔ شہریوں اور تاجروں نے اعلیٰ حکام سے فوری نوٹس لینے کا مطالبہ کر دیا ہے۔ خبر شامل کریں جھنگ سے، جہاں کے کسانوں کی مشکلات کم نہ ہو سکی۔ حکومت کے ظالمانہ ٹیکس، بجلی کے بلوں میں اضافی ٹیکسز کے خلاف کسان تنظیم سراپا احتجاج بن گئی۔ کسانوں کی مشکلات کم نہ ہو سکیں۔ حکومت کے ظالمانہ ٹیکس، بجلی کے بلوں میں اضافی ٹیکسز کے خلاف کسان تنظیمیں سراپا احتجاج۔ کسانوں نے پنجاب بند کرنے کی دھمکی دے دی۔ دوسری طرف ڈیزل کی قیمتوں میں اضافہ کسانوں کے لیے مشکلات لے آیا۔ جنگ کے کسان بھی ڈپٹی کمشنر آفس کے باہر دھرنا دے کر بیٹھ گئے۔ کل 2 بجے سے احتجاجی کیمپ لگایا ڈپٹی کمشنر آفس کے باہر، اور یہ ہمارا احتجاج صرف ضلع جنگ میں نہیں، پنجاب کے 36 اضلاع میں ہمارا پرامن احتجاج جاری ہے، اور جب تک ہمارے مطالبات نہیں مانے جائیں گے ہم اپنا احتجاج ریکارڈ کروائیں گے۔ بجلی اور ڈیزل کی قیمتوں میں اضافے کے بعد حکومت نے کھادوں کی قیمتوں میں بھی اضافہ کر دیا، جس سے کسان پریشان دکھائی دینے لگے۔ کسانوں نے حکومت سے مطالبہ کیا ہے کہ بجلی کے بلوں میں اضافی ٹیکسز کو واپس لیا جائے اور کھادوں کی قیمتوں کو بھی کنٹرول کیا جائے۔ بجلی کا ریٹ ہے وہ تقریباً 40 روپے فی یونٹ اوسط اس کا ریٹ بنتا ہے۔ ہمارا حکومت پاکستان سے مطالبہ ہے کہ ہمارا سابقہ ریٹ 5.35 روپے بحال کیا جائے۔ گندم کا فی من کا ریٹ جو ہے وہ صوبہ سندھ کی مقررہ کردہ قیمت کے برابر کیا جائے۔ سیلاب کی تباہ کاریوں سے بچ جانے والے کسان حکومت کی جانب سے لگائے گئے اضافی ٹیکسز سے پریشان ہیں۔ کیمرامین علی عباس کے ساتھ وسیم عزیز، سٹی 41 جنگ۔
आगे बढ़े और आपको बताएं, हुकूमती हुक्म डॉक्टरों के मुस्तकबिल पर भारी पड़ गया। MBBS की तालीम के बाद FCPS की ट्रेनिंग के लिए दाखिले का हसूल मुश्किल हो गया। 20 नंबर हासिल करने के लिए बुनियादी मरकज़ सेहत में सीट ना मिलने पर डॉक्टर ख्वार होने लगे। बुनियादी मरकज़ सेहत और दही मरकज़ सेहत में तैनाती के लिए डॉक्टर इंतजार की सूली पर लटक गए हैं और तकरीबन 2000 डॉक्टर इंतजार में हैं। डिस्ट्रिक्ट मैनेजर PHF तौकीर इकराम के मुताबिक इंडक्शन के तहत सिर्फ 20 से 25 सीट खाली होती हैं, इसलिए मेरिट पर जो डॉक्टर आता है उसे तैनात कर दिया जाता है। वैसे 20 नंबर 2 साल की बजाय 1 साल के लिए कर दिए जाए तो ज्यादा डॉक्टर मुस्तफीद हो सकते हैं। अभी मुश्किल ये हो रही है कि उनकी एम्प्लॉयमेंट नहीं हो रही, इंडक्शन नहीं हो रही किसी महकमे में, ताकि रूरल एरिया में बेसिक हेल्थ यूनिट पे या RSC पे, रूरल हेल्थ सेंटर पे, वहाँ पे जाके वो काम कर सकें और अपना एक्सपीरियंस गेन कर सकें। मुतासरीन डॉक्टर और डॉक्टर तंजीमों के अहदेदारान का कहना है कि हुकूमत के इस इकदाम से डॉक्टरों के वक्त का ज़िया हो रहा है और यही वजह है कि डॉक्टर बैरून मुल्क जाने को तरजीह देते हैं। इसलिए हुकूमत को चाहिए कि बुनियादी मरकज़ सेहत में शाम के औकात में भी डॉक्टरों की तैनाती करे। जो हमारे गोल्ड मेडलिस्ट भी हैं, क्रीम ऑफ नेशन भी हैं, कि अपनी जो है MBBS हाउस जॉब कंप्लीट करने के बाद तकरीबन उनको 2 से 3 साल तक का इंतज़ार करना पड़ता है कि उनकी बारी आए, बेसिक हेल्थ यूनिट पे उनको नौकरी मिले ताकि वो अपने नंबर पूरे करें और जो है इंडक्शन अपनी हो, उनकी ओवरऑल तालीम हासिल कर सके। हुकूमत वक्त से ये है कि जो BHU और RSCs और प्राइमरी एंड सेकेंडरी के अंदर जो डॉक्टर्स की पोस्टिंग का जो प्रोसेस है उसको स्पीड अप किया जाए। ऑलरेडी बहुत सारी सीटें खाली पड़ी हुई हैं जो सिर्फ प्रोसेस लेट होने की वजह से वहाँ पे डॉक्टर्स की भर्तियाँ नहीं हो पा रही। जिला भर में 167 बुनियादी मरकज़ सेहत और 17 रूरल हेल्थ सेंटर वाक़ हैं जहाँ डॉक्टर्स की कमी है। कैमरामैन कमर बूटा के साथ अज़ादार हुसैन, फैसलाबाद। फैसलाबाद में लोकल गवर्नमेंट को तरक्याती मंसूबों पर काम करने की मशरूत इजाज़त दे दी गई। जारी तरक्याती स्कीमों पर काम शुरू किया जा सकेगा। सेक्रेटरी लोकल गवर्नमेंट की जानिब से जारी करदा मरासले के मुताबिक पहले से जारी तरक्याती स्कीमों पर फंड्स लगाना मुमकिन होगा। इसके अलावा पेच वर्क और सड़कों की टूट फूट की मरम्मत की जा सकेगी। रोजमर्रा के कामों के लिए भी फंड्स लगाए जा सकेंगे, मगर इन स्कीमों को पेपरा रूल्स के मुताबिक वेबसाइट पर आवेजा करना लाजिम करार दिया गया। इसके अलावा नई स्कीमों की शुरुआत नहीं हो सकेगी। रेवेन्यू डिपार्टमेंट के बढ़ाए गए टैक्सेस रजिस्ट्रियों पर असरअंदाज होने लगे। फैसलाबाद में FDA सिटी समेत दीगर इलाकों की रजिस्ट्रियों की तादाद में बड़ी कमी आ गई। प्रॉपर्टी से वाबस्ता कारोबारी अफराद ने टैक्स कम करने का मुतालबा कर दिया। कारोबारी अफराद का कहना था कि प्रॉपर्टी का काम बुरी तरह से मुतासर हो रहा है, जिस वजह से हुकूमत के पास भी रेवेन्यू कम होगा। अगर टैक्स कम रखा जाए तो इससे कारोबार भी बेहतर होगा और रेवेन्यू बरकरार रखना भी मुमकिन हो सकता है। इन्होंने कहा कि पुराने टैक्सेस ही बहाल रखने चाहिए, जबकि वकला का कहना था कि FBR समेत दीगर टैक्स इतने ज्यादा बढ़ चुके हैं कि अब ये कारोबार ठप होकर रह गया है। तकरीबन 80% कम रजिस्ट्रियां हो रही हैं। ट्रैफिक हादसात, वजूहात, सदबाब और हमारी जिम्मेदारियां। बेहंगम ट्रैफिक को कंट्रोल करने के लिए कानून तो मौजूद है, एहलकार भी जगह जगह तैनात हैं, फिर हादसात क्यों? ज़ेब्रा क्रॉसिंग लाइन और लेन की खिलाफ वर्जी करते शहरी कहते हैं पहले बड़ों को अमल करवाएं, फिर हम करेंगे। फैसलाबाद में ट्रैफिक कवानीन की खिलाफ वर्जी के बायस हादसात में रोज बरोज इजाफा होने लगा। दूसरी जानिब ट्रैफिक कवानीन पर अमल दरामद करवाने के लिए ट्रैफिक एहलकार तो तैनात हैं, मगर शहरी कवानीन पर अमल ही नहीं करते। जिससे पूछे बातें सुनाना शुरू कर देते हैं। बुजुर्ग मोटरसाइकिल सवार का ज़ेब्रा क्रॉसिंग के डिसिप्लिन की खिलाफ वर्जी करते हुए कहना था, जब सब अमल करेंगे तब मैं भी कर लूंगा। जबकि कुछ शहरी खिलाफ वर्जी पर कहते हैं आइंदा पाबंदी करेंगे। तक आप लोग नहीं सही होंगे, हम लोग नहीं सही होंगे, कोई भी नहीं सही होगा। पहले ऊपर से आए हैं, आप सही करें सबको, फिर नीचे खुद ब खुद हो जाएंगे। वो वार्डन खड़े हैं, वो रोकें आपको। जी सॉरी, इसीलिए मैं सॉरी बोल रहा हूँ। ट्रैफिक पुलिस एहलकार कहते हैं ट्रैफिक का एजुकेशन यूनिट सेमिनार करवाता है। चौक चौराहों पर तैनात एहलकार अमल दरामद करवाने की कोशिश में मगन है। लाइन, लेन और ज़ेब्रा क्रॉसिंग नए सिरे से बनाई जा रही हैं, मगर जब तक शहरी कानून पर अमलदारी पर आमादा न हो तब तक हम सिर्फ सख्ती करते हुए जुर्माना ही कर सकते हैं। जबकि शहरी ताउन करें तो बेहंगम ट्रैफिक मुनज़्ज़म हो सकती है। हमारे अवेयरनेस और एजुकेशन यूनिट है, उनकी भी कोशिश रही है कि आवाम को अवेयरनेस दी जाए, और इसके बावजूद आवाम जो है वायलेशन करती है। तो हमारी कोशिश है कि आवाम को कि इस सिलसिले में हमारे साथ भरपूर तावन होगा तो हम लोग इस वायलेशन को रोक सकने में कामयाब होंगे।
حادثات کی روک تھام کے لیے جہاں ٹریفک اہلکار آگاہی سیمینارز کا اہتمام کر رہے ہیں، وہیں شہریوں کو بھی حادثات میں کمی لانے کے لیے اپنا فرض ادا کرنا ہوگا۔ کیمرامین محمد عثمان کے ساتھ وقاص احمد بیگ، سٹی 41، فیصل آباد۔ فیصل آباد چیمبر آف کامرس کے الیکشن کا آخری مرحلہ مکمل ہو گیا۔ الیکشن کمیشن کی جانب سے صدر، سینئر نائب صدر اور نائب صدر کے لیے جمع کاغذات کی اسکروٹنی مکمل کر کے تینوں نشستوں پر بلا مقابلہ امیدوار کامیاب ہو گئے۔ فیصل آباد ایوان صنعت و تجارت کے الیکشن کا آخری مرحلہ شروع ہوتے ہی امیدوار کامیاب ہو گئے۔ صدر، سینئر نائب صدر اور نائب صدر کی نشست پر کاغذات کی اسکروٹنی کی گئی۔ الیکشن کمیشن کے ممبران مزمل سلطان، میاں تنویر اور رانا اکرام نے اسکروٹنی کی۔ آج ہم نے اسکروٹنگ آلموسٹ کمپلیٹ کر لی ہے، تو چونکہ 3 ہی کینڈیڈیٹ آئے ہیں، پریزیڈنٹ کے لیے ڈاکٹر خرم طارق صاحب، سینئر وائس پریزیڈنٹ کے لیے ڈاکٹر سجاد ارشد صاحب اور وائس پریزیڈنٹ کے لیے اسلم بلی صاحب۔ صدر کے لیے ڈاکٹر خرم طارق، سینئر نائب صدر کے لیے ڈاکٹر سجاد ارشد اور نائب صدر کے لیے اسلم بلی کے کاغذات آئے۔ تینوں نشستوں پر امیدواروں کے خلاف کوئی امیدوار میدان میں نہیں آیا۔ الیکشن کمیشن کی جانب سے تینوں امیدواروں کے کاغذات اسکروٹنی کے بعد اوکے کر دیے گئے۔ الیکشن کمیشن کی جانب سے تینوں کو بلا مقابلہ کامیاب ہونے کا اعلان کیا گیا۔ الیکشن ممبران کی جانب سے کامیاب انتظامات پر بھی روشنی ڈالی گئی۔ ہم نے اسکروٹنگ کر دی ہے، تو ظاہراً تینوں امیدواروں کے مقابلے میں کسی نے کاغذ جمع نہیں کروائے، تو لہٰذا یہی تینوں امیدوار جو ہیں وہ فائنلی یہ جیت جائیں گے۔ کامیابی کا باقاعدہ نوٹیفکیشن کر کے ڈی جی، ٹی او اور متعلقہ اداروں کو آگاہ کیا جائے گا۔ کیمرامین نعیم سلیم کے ساتھ محمد بلال ڈوگر، فیصل آباد۔ علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی نے ملک بھر میں سیلاب سے متاثرہ علاقوں کے لیے طلبہ کے لیے فری ایجوکیشن آفر کر دی۔ امیدوار 6 اکتوبر تک بی ایس پروگرام اور ایسوسی ایٹ ڈگری پروگرام میں داخلوں کے لیے اپلائی کر سکیں گے۔ سیلاب سے متاثرہ علاقوں کے طلبہ کو اب علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی میں مفت تعلیم دی جائے گی۔ علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی نے ملک بھر کے سیلاب زدہ علاقوں کے طلبہ کے لیے فری ایجوکیشن کی آفر دے دی ہے۔ یونیورسٹی کی طرف سے داخلہ مہم جاری ہے، جس میں امیدوار 6 اکتوبر تک بی ایس پروگرام اور ایسوسی ایٹ ڈگری پروگرام میں داخلوں کے لیے اپلائی کر سکیں گے، جبکہ ان داخلوں میں سیلاب زدگان کے لیے کوئی فیس نہیں ہوگی۔ علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی نے اپنے تمام طلباء و طالبات کو جن کا تعلق جو ہے وہ سیلاب زدہ علاقوں سے ہے، ان کو 100% فی ویور دے دیا ہے۔ ہمارے فرسٹ فیز میں ہم نے یہ میٹرک اور ایف اے میں دیا، اور اب ہمارا سیکنڈ فیز ہے جو بیچلر لیول کا ہے، اس میں بھی ہم ان بچوں کو 100% فی ویور دے رہے ہیں۔ ریجنل ڈائریکٹر ڈاکٹر بشیر احمد سمیم کا کہنا ہے کہ فری ایجوکیشن کی سہولت سیلاب سے متاثرہ علاقوں کے موجودہ طلبہ کے لیے بھی ہوگی۔ سیلاب سے متاثرہ علاقوں کے امیدواروں سے کوئی فیس وصول نہیں کی جائے گی۔ علامہ اقبال یونیورسٹی کے اسٹوڈنٹس ہیں، وہ بالکل 100% فی ویور کے ساتھ اپنے تعلیم جاری رکھ سکتے ہیں، اور اس کے علاوہ جو ہمارے ملازمین ہیں ان علاقوں میں، ان کو بھی جو ہے یونیورسٹی نے ایک پروگرام دیا ہے جس کے تحت جو ہے وہ ان کو ری اسٹیبلشمنٹ کے لیے کچھ فنڈنگ جو ہے وہ کی جائے گی۔ علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی نے سیلاب سے متاثرہ علاقوں کے یونیورسٹی ملازمین کو بھی ریلیف دینے کا اعلان کیا ہے۔ کیمرامین شاہزیب کے ساتھ جہانگیر اشرف، فیصل آباد۔ چنئی انٹرنیشنل فاسٹ یونیورسٹی میں آل ورلڈ مسلم ایجوکیشن کانفرنس کا انعقاد کیا گیا۔ ڈپٹی کمشنر محمد فاروق رشید نے خصوصی شرکت کی۔ ڈائریکٹر کیمپس ڈاکٹر شہزاد صبا ملک، سید محمود اسد اللہ کے علاوہ ملک بھر سے معروف شخصیات، طلباء و طالبات، سول سوسائٹی نے کثیر تعداد میں شرکت کی۔ ڈپٹی کمشنر نے کہا کہ یہ ایک بہت اچھا اقدام ہے، ایسی کانفرنس ہونی چاہیے۔ طلباء جدید تعلیم حاصل کر کے ملک کو آگے لے کر جا سکتے ہیں۔ آخر میں ڈپٹی کمشنر محمد فاروق رشید نے کانفرنس میں شرکت کرنے والے شرکاء میں شیلڈز اور سرٹیفکیٹس بھی تقسیم کیے، جبکہ منتظمین کا کانفرنس کی جانب سے ڈپٹی کمشنر محمد فاروق رشید کو سونر بھی پیش کیا گیا۔ ڈپٹی کمشنر عمران حامد شیخ اور ایم ڈی فیصل آباد پارکنگ اے ڈی سی ہیڈ کوارٹر کاشف رضا ایوان کی جانب سے فیصل آباد پارکنگ کمپنی کے عملے سے مزید بہتر انداز میں کام لینے اور اوور چارجنگ کی شکایات کی مانیٹرنگ کے لیے پارکنگ کمپنی انسپیکٹر اور سپروائزر کو نئی موٹر سائیکلیں تقسیم کر دی گئی۔ سی سی اور 71-5 موٹر سائیکلیں تقسیم کرنے کی تقریب ڈپٹی کمشنر آفس میں منعقد ہوئی۔ چیئرمین متحدہ علماء بورڈ پنجاب صاحبزادہ حامد رضا کی پریس کانفرنس، کہا میرے خلاف مریم نواز کا سوشل میڈیا ونگ کیمپین چلا رہا ہے۔ چیئرمین متحدہ علماء بورڈ پنجاب صاحبزادہ محمد حامد رضا نے دیگر علماء مشائخ کے ساتھ قومی ملکی حالات پر پریس کانفرنس کی۔ کہا علماء بورڈ کا چیئرمین بنانے پر پرویز الہی پنجاب کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔
کوالیہ میں سابق صوبائی وزیر اور MPA آشوا ریاض فتیانہ کی زیر صدارت شہر میں جاری ترقیاتی منصوبوں کے بارے میں اجلاس منعقد کیا گیا۔ اجلاس میں اسسٹنٹ کمشنر چودھری غلام مصطفیٰ جٹ سمیت دیگر افسران نے شرکت کی۔ MPA آشوا ریاض فتیانہ کا کہنا تھا کہ شہری و دیہاتی علاقوں میں ترقیاتی منصوبے جلد مکمل کیے جائیں، کوالٹی اور معیار پر کوئی سمجھوتہ نہیں کیا جائے گا۔ عوام کے مسائل کو مد نظر رکھتے ہوئے ترقیاتی منصوبہ بات جاری ہے۔